बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रोशन सच के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और आपको पिछली वीडियो में मुर्तज़ा भुट्टो के हवाले से कुछ मालूमात पहुँचाई गई थी और अब आगे मज़ीद क्या होता है कि मुर्तज़ा भुट्टो कैसे कत्ल हुए और आसिफ ज़रदारी और बेनज़ीर पर उनके कत्ल का इल्ज़ाम कैसे लगा, आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा। जब आपको पिछली जो वीडियो है उसमें बताया गया था कि नुसरत भुट्टो जो है वो एयरपोर्ट पर अपने बेटे के लिए इस्तकबाल के लिए पहुंची थी। वहां पे गनवा भुट्टो के मुताबिक नुसरत भुट्टो एयरपोर्ट पर उनसे मिलने पहुंची थी और उन्होंने एक अफसर को थप्पड़ भी मार दिया था। बेनज़ीर भुट्टो ने उनकी मुखालफत और मुर्तज़ा की हमायत का इंतकाम अपनी मां से ऐसे लिया कि अपनी जमात की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाकर उन्हें शरीक चेयरपर्सन के ओहदे से हटा दिया, जिसे नुसरत भुट्टो ने बेटी की जानिब से पीठ में छुरा घोंपना करार दिया। ये वो वक्त था जब भुट्टो खानदान की अंदरूनी लड़ाई काबू से बाहर हो चुकी थी। जनवरी 1994 में जुल्फिकार अली भुट्टो के यौम पैदाइश के मौका पर नुसरत भुट्टो ने बेनज़ीर हुकूमत के अरकान को अपने शौहर की कब्र पर आने से मना कर दिया, जबकि बेनज़ीर आने के लिए बसीत थी, जिसका नतीजा भुट्टो खानदान की इन दो ताकतवर ख़वातीन के वर्कर्स के दरमियान जुल्फिकार अली भुट्टो की कब्र पर तसादुम की शक्ल में निकला, जिसमें 3 अफराद हलाक और 20 जख्मी हुए। इस मौका पर नुसरत भुट्टो का गुस्सा आसमान को छूने लगा था। उन्होंने कहा कि मैं इससे पूछना चाहती हूँ कि वो इतनी बेरहम कैसे हो सकती है। मां ने अपनी बेटी की हुकूमत को ज़िया से बदतर करार दिया। दूसरी जानिब मुर्तज़ा अब सियासी तौर पर काम करने के लिए तो आज़ाद थे, लेकिन उन्हें पाकिस्तान के नई ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत पैदा करने में मुश्किल पेश आ रही थी। जब वो अपने वालिद की ज़ुबान इस्तेमाल करते हुए सोशलिज्म और इनकलाब की बात करते तो बहुत से पाकिस्तानियों को ये पुरानी और बेरब्त बातें लगती थीं। अपनी तमाम तर मेहनत के बावजूद उनकी जमात सिंध असम्बली में सिर्फ एक सीट जीतने में कामयाब हुई थी, जो खुद मुर्तज़ा की थी। अपने बहनोई आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से उनकी नापसंदीदगी भी वाज़ेह थी। एक मैगजीन को एक इंटरव्यू में उन्होंने आसिफ बाबा और 40 चोट जैसे अलकाब इस्तेमाल किए थे। और एक बरतानवी सहाफ़ी के मुताबिक मुर्तज़ा भुट्टो की आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से हकारत इस हद तक थी कि उन्होंने 70 क्लिफ्टन के बाथरूम में उनकी तस्वीर लगा रखी थी ताकि जो भी वहां जाए उसे देखे। ये 70 क्लिफ्टन जो है ये घर था मुर्तज़ा अली भुट्टो का। साले और बहनोई के ख़राब ताल्लुकात के हवाले से मुजाहिद बरेलवी का कहना था कि बड़े लोग भी आम इंसानों के जैसे होते हैं, उनके रिश्तों में भी दरारें आती हैं। मुर्तज़ा समझते थे कि आसिफ अली ज़रदारी ने पार्टी पर कब्जा कर दिया है। असल मसला ये होता है कि सियासी लोगों के इख्तलाफात नीचे उनके वर्कर्स तक पहुंच जाते हैं। इन तमाम तर खराब ताल्लुकात के बावजूद भुट्टो खानदान के खैर ख्वाहों, जिनमें बशीर रियाज भी शामिल थे, उनकी कोशिशों से जुलाई 1996 में मुर्तज़ा भुट्टो ने वज़ीर आज़म हाउस में अपनी बहन से वालिदा की मौजूदगी में मुलाकात की, जहाँ मुर्तज़ा के एक दोस्त के मुताबिक तीनों आंसू बहाते रहे। बेनज़ीर भुट्टो ने इस मुलाकात का हवाला देते हुए हमेशा कहा कि उनके अपने भाई के साथ इख्तलाफात खत्म हो गए थे, लेकिन द भुट्टो डायनेस्टी में मुर्तज़ा भुट्टो के करीबी जरिए का हवाला देते हुए बेनज़ीर भुट्टो के दावे की तरदीद करते हुए इस मुलाकात में मुर्तज़ा भुट्टो की आसिफ अली ज़रदारी के साथ तल्ख़ कलामी का वाक़या यूँ बयान हुआ है कि जैसे ही मुलाकात का आगाज़ हुआ तो ज़रदारी अंदर आए, जिसकी मुर्तज़ा को तवक्को नहीं थी। आसिफ अली ज़रदारी ने मुर्तज़ा भुट्टो से पूछा कि तुम्हारे अपनी बहन से इख्तलाफात हैं, लेकिन मैंने क्या किया है? जिस पर मुर्तज़ा ने चीखते हुए कहा कि तुमने किया नहीं, किया तुम्हारी करप्शन ने। मेरे बाप की सियासी जमात को बर्बाद कर दिया है। दोनों बहन भाई की आखिरी मुलाकात के हवाले से बरतानिया की मुमताज़ सहाफ़ी विक्टोरिया को बशीर रियाज ने बताया कि ये एक अच्छी मुलाकात थी और उन्होंने दोबारा मिलने पर इत्तफाक किया था। यहाँ तक कि 18 सितंबर को मुर्तज़ा भुट्टो की 42वीं सालगिरह के मौका पर बेनज़ीर ने उन्हें केक और फूल भी भेजे थे। मुजाहिद बरेलवी के मुताबिक भी ये आखिरी मुलाकात खुशगवार माहौल में हुई थी, जो शायद मुर्तज़ा भुट्टो की हलाकत का भी बायस बनी। 17 सितंबर को कराची पुलिस ने मुर्तज़ा भुट्टो के करीबी साथी अली सुनारा को गिरफ्तार कर लिया था। सुनारा पीपल्स पार्टी के पुराने वर्कर थे, लेकिन बेनज़ीर के पहले दौरे हुकूमत में उनसे इख्तलाफात के बाद वो उनके भाई से जा मिले थे। अपने करीबी साथी की गिरफ्तारी की इत्तला मिलते ही मुर्तज़ा कराची के कई थानों में पहुंचे, जहां उनके ख्याल में अली सुनारा हवालात में बंद हो सकते हैं। मुर्तज़ा और आशिक जतोई कुछ मुसल्लह साथियों के साथ इस पुलिस स्टेशन पहुंचे, जहां उनके ख्याल में अली सुनारा को लाया गया था। अंदर दाखिल होते ही उन्होंने पुलिस ऑफिसर्स और नौजवानों को हाथ ऊपर उठाने का हुक्म दिया और एक एक करके कराची के इस खौफनाक पुलिस स्टेशन के कमरे छान मारे।
پاکستان کی تاریخ میں غالباً یہ پہلا موقع تھا کہ کوئی سیاستدان اپنے مسلح ساتھیوں کے ساتھ اپنے کسی ساتھی کو چھڑانے کے لیے جا رہا تھا۔ بہرحال سونارا نہ مل سکا۔ واپس جاتے ہوئے مرتضیٰ نے پولیس والوں کو اپنے مخصوص انداز میں انتباہ کیا کہ اگر سونارا کو کچھ ہوا تو ان میں سے کسی کو زندہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ اس وقت کراچی میں تعینات سینئر پولیس افسران نے بھی اس واقعے کی تصدیق کی، جبکہ فاطمہ بھٹو نے اپنی کتاب سانگز آف بلڈ اینڈ سوارڈ میں اپنے والد کے گرم دماغ ہونے کا ذکر کیا ہے۔ اس سے اگلے روز مرتضیٰ بھٹو کی 42ویں سالگرہ کے دن کراچی میں متعدد دھماکے ہوئے، جو حکام کے مطابق مرتضیٰ بھٹو کے آدمیوں کا کام تھا، جس کا مقصد علی سونارا کی رہائی کے لیے دباؤ ڈالنا تھا۔ حالات نہایت کشیدہ ہوتے جا رہے تھے۔ فاطمہ بھٹو کے مطابق 20 ستمبر کو ان کے گھر کے قریب 4 بختر بند گاڑیاں پارک تھیں۔ مرتضیٰ نے اپنے دوستوں کو بھی بتا دیا تھا کہ شاید وہ گرفتار ہو جائیں۔ اسی شام وہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے مرتضیٰ بھٹو نے علی سونارا کی رہائی کا مطالبہ کیا اور کہا کہ ان کی زندگی خطرے میں ہے۔ پولیس میں موجود جرائم پیشہ عناصر نے میرے خلاف ایک سازش رچائی ہے۔ برطانوی صحافی کی کتاب کے مطابق اس کے بعد مرتضیٰ بھٹو کراچی کے ایک مضافاتی علاقے میں اپنے حامیوں کی ایک ریلی سے خطاب کے لیے نکلے۔ ریلی سے واپسی پر ان کا 4 گاڑیوں پر مشتمل قافلہ ان کے گھر 70 کلفٹن کے قریب پولیس ناکے پر رکا۔ مرتضیٰ کے گاڑی سے باہر نکلتے ہی گولیاں چلنے لگیں جو انہیں لگیں اور وہ خون میں لت پت 30 منٹ تک سڑک پر پڑے رہے۔ انہیں دیر سے غیر معیاری طبی امداد دی گئی اور وہ دم توڑ گئے، لیکن حقیقت میں انہیں اتنی دیر تک بے یار و مددگار چھوڑا گیا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کی موت حادثہ نہیں تھی۔ مرتضیٰ کے ساتھ 8 افراد ہلاک اور 4 زخمی ہوئے، جبکہ 6 کو گرفتار کر لیا گیا۔ مرتضیٰ بھٹو کوئی عام آدمی نہیں تھے، وہ وزیر اعظم پاکستان کے بھائی تھے اور انہیں وقت پر طبی امداد نہ ملنا نہایت غیر معمولی بات تھی۔ بے نظیر بھٹو نے اپنے بھائی کے قتل کی تحقیقات کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ کے ریٹائرڈ پولیس افسران اور برطانوی وزارت داخلہ سے منظور شدہ ایک پیتھولوجسٹ کی خدمات حاصل کی۔ یہ لوگ ان کی حکومت کے خاتمے سے 4 روز قبل اکتوبر 1996 میں کراچی پہنچے۔ ان کا ایک ہی مقصد تھا کہ اصل حقیقت کو عیاں کیا جائے۔ برطانوی تفتیش کاروں نے شکایت کی کہ جائے وقوع کی صفائی کر دی گئی ہے، 100 سے زائد گولیاں چلیں اور تمام کی تمام غائب کر دی گئیں۔ اپنے بیٹے کے قتل کے کچھ ہی دیر بعد نصرت بھٹو نے بیان دیا کہ اگر مجھے انصاف کی یقین دہانی کرائی جائے تو میں آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کے خلاف اپنے بیٹے کے قتل کا مقدمہ درج کرواؤں گی۔ تاہم بعد میں انہوں نے اپنا یہ بیان واپس لے لیا تھا۔ بے نظیر بھٹو نے اپنی 2010 میں آنے والی کتاب میں لکھا کہ آصف علی زرداری کسی حد تک ان کے والد کی موت کے ذمہ دار ہیں۔ غنوہ بھٹو کے خیال میں صرف بے نظیر ہی اس آپریشن کی اجازت دے سکتی تھیں۔ وہ اس سب سے بہت حد تک واقف تھیں، کوئی اور اس کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ آصف انہیں میر کو گرفتار کرنے کا نہیں کہہ سکتا تھا، صرف وہی تھی جو یہ سب کچھ کروا سکتی تھی۔ سینئر صحافی مجاہد بریلوی نے بات کرتے ہوئے بتایا کہ مرتضیٰ بھٹو کے قتل کے حوالے سے اس وقت صوبائی حکومت کے عہدیدار نے انہیں بتایا تھا کہ مرتضیٰ بھٹو کے علی سونارا کی رہائی کے لیے پولیس اسٹیشن میں گھسنے کے واقعے کی اطلاع اس وقت کے وزیر اعلیٰ سندھ سید عبداللہ شاہ کو ملی، جس پر انہوں نے وفاقی وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ آپ اس سے آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ باقی آپ کو پتا ہے کہ پولیس کا کام کرنے کا اپنا ایک انداز ہے۔ یہ واقعہ بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بعد میں نصیر اللہ بابر نے ایسی کسی بات کی تردید کی تھی۔ اس واقعے کی تحقیقات کے لیے بننے والا جوڈیشل کمیشن بھی مرتضیٰ بھٹو کے قاتل کی شناخت میں ناکام رہا۔ مجاہد بریلوی کے مطابق ان کے ساتھ ایک انٹرویو میں کمیشن کے سربراہ جسٹس ناصر اسلم زاہد نے بھی اپنی ناکامی تسلیم کی۔ اس وقت کراچی پولیس میں ڈی آئی جی کے عہدے پر تعینات شعیب سڈل نے آن بینڈ جونز کو ایک انٹرویو میں بتایا کہ واجد درانی 70 کلفٹن کے باہر آپریشن کے انچارج نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں نہ صرف آصف علی زرداری سے ملاقات کی تھی بلکہ 70 کلفٹن کے باہر پولیس افسران کی کمک کے لیے اپنے ذاتی گارڈز بھی بلا لیے تھے۔ واجد درانی اپنے خلاف ان تمام الزامات سے انکاری ہیں۔ آصف علی زرداری نے بھی ہمیشہ کہا ہے کہ وہ بے گناہ ہیں۔ ان کے دور صدارت میں سندھ ہائی کورٹ نے انہیں تمام الزامات سے بری کر دیا تھا اور اس سے اگلے سال واجد درانی سمیت اس پولیس مقابلے میں شامل تمام پولیس والے بھی بری ہو گئے تھے۔ اپنی خود نوش دختر مشرق میں بے نظیر بھٹو نے اپنے بھائی کے قتل کا الزام اسٹیبلشمنٹ کے کچھ عناصر پر لگایا ہے جو ان کی حکومت کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بے نظیر کے مطابق ان کے بھائی کی موت ایک ایسے وقت میں ہوئی جب ان دونوں کا تصفیہ ہو گیا تھا۔ مرتضیٰ بھٹو کو کس نے قتل کیا، اس سوال کا جواب شاید ہی کبھی مل سکے، لیکن اس کے کارکن آج بھی نعرہ لگاتے ہیں جو قتل ہوا وہ بھٹو ہے۔
جی تو ویورز آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہو، ایسی معلوماتی ویڈیو سے ہمیشہ باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولے گا، اور اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔